السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ہم قیامت کے دن کے حالات کے بارے میں پڑھ رہے تھے اور پھر اس کے اختتام پر جنت اور جہنم کے بارے میں۔ ہم نے جہنم کا کچھ بیان تفصیل کے ساتھ پڑھا، آج ہم مزید اس کے ماحول کے بارے میں پڑھیں گے کہ اس کے اندر کی کیفیات کیا ہوں گی۔ حقیقت یہ ہے کہ جو اس جہنم سے بچا لیا گیا وہی دراصل کامیاب ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور۔ ہر جان موت کو چکھنے والی ہے اور تمہیں تمہارے اجر قیامت کے دن پورے دیے جائیں گے۔ پھر جو شخص آگ سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا، اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جہنم ایک بہت بڑی بلا ہے، اور پھر جہنم کے اندر بھی کچھ بلائیں ہیں۔ کچھ احادیث جہنم کے کیڑوں اور جانوروں کے بارے میں بھی ہمیں بتاتی ہیں کہ جہنم کے اندر سانپ بھی ہوں گے، بچھو بھی ہوں گے، تو ان کی کیا کیفیات ہوں گی۔ صحیح الترغیب والترہیب میں آتا ہے، عبداللہ بن حارث بن جز زبیدی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں سانپ موجود ہیں جیسے اونٹوں کی گردنیں ہوں، ان میں سے ایک ایسے ڈستا ہے کہ وہ اس کی گرمی اور جلن 70 سال تک محسوس کرے گا۔ یعنی ایک دفعہ جہنم کے سانپ نے کسی جہنمی کو ڈس لیا تو اس کی جو تکلیف ہے وہ 70 سال ٹھیک نہیں ہوگی۔ پھر اسی طرح کھجوروں کے درختوں کے برابر دانتوں والے بچھو ہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان زدناہم عذابا فوق العذاب کے بارے میں روایت ہے کہ فرمایا انہیں مزید بچھوؤں سے واسطہ پڑے گا کہ ان کے دانت لمبے کھجوروں کے درختوں کے برابر ہوں گے اور وہ انسانوں کو وہاں کاٹیں گے۔ جہنمی کیڑے جسموں کو، پہلوؤں کو پکڑ لیں گے اور انسان کی کھال اتار دیں گے۔ یزید بن شجرہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جہنم میں کنویں ہیں اور ہر کنویں میں سمندر کے ساحل کی طرح ساحل ہے، یعنی باہر کا علاقہ بھی، جس میں کیڑے مکوڑے اور سانپ ہیں جیسے کہ بختی اونٹ ہیں، اور اس میں سیاہ خچروں کی طرح کے بچھو ہیں، یعنی اتنے بڑے بڑے خچر جیسے گھوڑا ہوتا ہے نا، تو سیاہ رنگ کے اتنے بڑے بڑے بچھو ہیں۔ بس جب جہنم والے آگ میں تخفیف کا سوال کریں گے، یعنی کہ اللہ ہمارا عذاب ہلکا کر دیا جائے، تو کہا جائے گا کہ ساحل کی طرف نکل جاؤ، جیسے وہ آتا نا فی سموم وحمیم، تو انہیں یہ کیڑے مکوڑے ان کے ہونٹوں اور پہلوؤں سے پکڑ لیں گے، یعنی سائڈ سے اور ہونٹ لپس، اور اس میں سے ان جگہوں پر جن پر اللہ چاہے گا تو وہ ان سب سے کھال اتار دیں گے۔ بس وہ جہنمی واپس آئیں گے اور تیزی سے بڑی آگوں کی طرف لپکیں گے۔ یعنی جہنم میں صرف آگ کا عذاب ہی نہیں، وہاں کھولتے پانی کا عذاب بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیڑے مکوڑے، سانپ اور بچھو بھی ہیں، اور اسی طرح وہاں دھواں بھی ہے کہ جس سے انسان کو کوئی چیز واضح نظر بھی نہیں آئے گی، وظل من یحموم جیسے آتا ہے۔ تو انہیں یہ کیڑے مکوڑے ان کے ہونٹوں اور پہلوؤں سے پکڑ لیں گے اور اس میں سے ان جگہوں پر جن پر اللہ چاہے گا تو ان سب کی کھال اتار دیں گے۔ پھر وہ جہنمی واپس آئیں گے اور تیزی سے بڑی آگ کی طرف لپکیں گے، یہاں ان پر خارش مسلط کر دی جائے گی، یہاں تک کہ ان میں سے کوئی ایسی جگہ کو کھجائے گا کہ ہڈی نمودار ہو جائے گی، یعنی اتنی خارش کرے گا کہ سارا گوشت ہٹ جائے گا اور ہڈی نکل آئے گی۔ اس سے کہا جائے گا اے فلاں، کیا تمہیں اس سے تکلیف ہو رہی ہے؟ وہ کہے گا ہاں۔ پھر اس کو کہا جائے گا یہ اس وجہ سے ہے کہ تو مومنوں کو تکلیف پہنچاتا تھا، یعنی دنیا میں تو مومنوں کو تکلیف دیتے تھے، اس کے بدلے میں آج تمہیں یہ تکلیف دی جا رہی ہے۔
جیسے سورۃ المطففین کے آخر میں بھی آتا نا، فالیوم الذین آمنوا من الکفار یضحکون علی الارائک ینظرون هل ثوب الکفار ما کانوا یعملون. تو جو وہ کیا کرتے تھے دنیا میں مومنوں کے ساتھ، تو قیامت کے دن جہنم میں اسی قسم کا عذاب ان کو بدلے کے طور پر دیا جائے گا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جہنم میں جہنم والوں کی آوازیں اور چیخ پکار ہوگی، ایک شور ہوگا، یعنی دھواں، آگ، گرم پانی اور کیڑے مکوڑے اور بچھو، اور ہر ایک چیخ پکار کر رہا ہوگا، اور وہ چیخوں کی آواز. آپ کو اگر کبھی ہاسپٹل جانے کا اتفاق ہو اور کبھی کسی مریض کو وزٹ کرنے کے لیے، تو آپ نے ایسا منظر دیکھا ہوگا کہ ایک مریض سو رہا ہے تو دوسرا مریض چیخ رہا ہے تو تیسرا کچھ اور پکار رہا ہے، تو ایک وحشتناک سا منظر ہو جاتا ہے. تو جہنم کی اپنی بھی ایک آواز ہے. سورۃ الفرقان میں فرمایا، اِذَا رَأَتْهُم مِّن مَّكَانٍ بَعِيدٍ سَمِعُوا لَهَا تَغَيُّظًا وَزَفِيرًا. جب وہ انہیں دور جگہ سے دیکھے گی تو وہ اس کے لیے سخت غصے کی اور گدھے کی سی آوازیں سنیں گے. یعنی گدھے کی آواز کتنی مکروہ ہوتی ہے، کتنی ناپسندیدہ ہوتی ہے. تو ابھی وہ جہنم میں گئے نہیں. اِذَا رَأَتْهُم مِّن مَّكَانٍ بَعِيدٍ، یعنی جہنم دور سے جس کو شکار کرنا ہے یا جس کو پکڑنا ہے اس کو دیکھے گی تو اس کی جو آوازیں ہوں گی وہ اس قسم کی سنائی دے رہی ہوں گی. سورۃ الملک میں فرمایا، اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے اس کے لیے گدھے کے سے زور سے چیخنے کی آوازیں سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی. یعنی سورۃ الملک میں بھی شہیق کا لفظ آتا ہے جو گدھے کے چیخنے کے لیے آتا ہے، اور پھر یہ کہ جہنم ابل رہی ہوگی، جوش مار رہی ہوگی، غیظ و غضب میں ہوگی. سورۃ الانبیاء میں آتا ہے، لہم فیہا زفیر وہم فیہا لا یسمعون. وہاں وہ اس طرح پھنکاریں گے کہ اس میں اور کوئی آواز سن نہ سکیں گے، یعنی ان کے اپنے سانس کی آواز بہت زیادہ ہوگی، اور اسی طرح رونے پیٹنے کی آواز، چیخنے چلانے کی. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ جہنم میں چنگھاڑنے کی آواز اور چیخنے چلانے کی آواز گدھے کی آوازوں کی مشابہ ہوگی، اور گدھے کے شروع کی آواز کیا ہوتی ہے؟ شہیق، اور آخری ہوتی ہے زفیر، اور یہ انتہائی شدت کی آوازیں ہوں گی. سلسلہ صحیحہ میں ایک حدیث آتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے مجھے بازوؤں سے پکڑا اور مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے، یعنی بڑی مشکل سے اس پہ چڑھا گیا. انہوں نے مجھے کہا اس پہ چڑھو، تو میں نے کہا مجھ میں تو اتنی طاقت نہیں کہ اس پہ چڑھ سکوں. انہوں نے کہا ہم آپ کے لیے آسان کر دیں گے. سو میں نے چڑھنا شروع کر دیا. جب میں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچا تو شدید قسم کی آوازیں سنائی دی. میں نے پوچھا یہ آوازیں کیسی ہیں؟ انہوں نے کہا یہ جہنمیوں کی چیخ پکار ہے. یعنی تکلیف میں ہر انسان چیختا ہے، اور وہ تکلیف تو دنیا کی کسی تکلیف سے میچ نہیں کرتی، وہ تو انتہا درجے کی تکلیف ہوگی. تو پھر وہاں کا منظر اور ماحول، سارا ایٹماسفیئر کیسا ہوگا؟ پھر یہ کہ آپس میں جہنمی ایک دوسرے سے لڑے جھگڑیں گے، جیسے جنت والوں کے بارے میں آتا ہے نا کہ ان کے دلوں سے ہر قسم کا میل کچیل نکال دیا جائے گا، اور اخوانن علی سرر متقابلین، بھائی بھائی بن کے رہیں گے، ایک دوسرے کے سامنے کاؤچز پہ بیٹھے ہوئے ہوں گے، ان کی محبتیں ہوں گی آپس میں، کوئی کسی کے ساتھ کسی طرح بھی ناراض نہیں ہوگا، نہ اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوگا اور نہ وہ آپس میں کوئی کسی سے ناراض ہوگا. یہ جنت کا بہت بڑا حسن ہے. لیکن اس کے برعکس جہنمی ایک دوسرے کو بلیم کرتے رہیں گے. دنیا میں بھی آپ دیکھیں، جس گھر میں، جس جگہ پر بھی لوگ اکٹھے ہوں اور وہ ہر وقت ایک دوسرے کو ہی لان تان کرتے رہیں، برا بھلا کہتے رہیں، مختلف غلطیوں کا قصوروار قرار دیتے رہیں، تو وہ دنیا بھی جہنم بن جاتی ہے. تو بہرحال وہاں کی گفتگو کے بارے میں سورۃ صاد میں آتا ہے، هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم
وصال النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار یہ ہے جزا اور بلا شبہ سرکشوں کے لیے یقیناً بدترین ٹھکانہ ہے جہنم وہ اس میں داخل ہوں گے سو وہ برا بچھونا ہے یہ ہے سزا سو وہ اسے چکھیں کھولتا ہوا پانی اور پیپ اور دوسری اس کی ہم شکل کئی قسمیں یہ ایک گروہ ہے جو تمہارے ساتھ گھستا چلا آنے والا ہے انہیں کوئی خوش آمدید نہیں یقیناً یہ آگ میں داخل ہونے والے ہیں وہ کہیں گے بلکہ تم ہو تمہارے لیے کچھ خوش آمدید نہیں یعنی ایک دوسرے کو ویلکم نہیں کریں گے تم ہی اسے ہمارے آگے لائے ہو سو یہ برا ٹھکانہ ہے وہ کہیں گے ہمارے رب جو اس کو ہمارے آگے لایا ہے یعنی جو سبب بنایا ہمارے جہنم میں گرنے کا بس تو اسے آگ میں دگنا عذاب زیادہ کر اور وہ کہیں گے ہمیں کیا ہے کہ ہم ان آدمیوں کو نہیں دیکھ رہے جنہیں ہم بدترین لوگوں میں شمار کرتے تھے کیا ہم نے انہیں مذاق بنائے رکھا یا ہماری آنکھیں ان سے پھر گئیں بلا شبہ یہ آگ والوں کا آپس میں جھگڑا یقیناً حق ہے تو اس قسم کی گفتگو وہاں پر ہوگی دنیا میں جن اہل ایمان کو وہ برا بھلا کہتے تھے وہ تو جنت میں چلے گئے کہ آج ہمیں وہ تو دکھائی نہیں دے رہے لیکن یہ ہے کہ جو آپس میں ایک دوسرے کے دنیا میں بڑے خیرخواہ بنے ہوئے تھے وہ وہاں ڈبونے کا باعث بن گئے اور وہ ایک دوسرے پہ لعنت کر رہے ہوں گے سورۃ العنکبوت میں آتا ہے وقال انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودۃ بینکم فی الحیاۃ الدنیا ثم یوم القیامۃ یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا ویلعن بعضکم بعضا ومأواکم النار وما لکم من ناصرین پھر قیامت کے دن تم میں سے بعض بعض کا انکار کرے گا اور تم میں سے بعض بعض پر لعنت کرے گا اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہی ہے اور تمہارے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں یعنی ایک دوسرے پر لان تان گالی گلوچ برا بھلا کہنا جیسی آتے دنیا میں تھی وہ آگے بھی ساتھ گئی پھر ایک دوسرے کے لیے دگنے عذاب کا مطالبہ سورۃ الاعراف میں فرمایا قال ادخلوا فی امم قد خلت من قبلكم من الجن والانس فی النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا فرمائے گا ان جماعتوں کے ہمراہ جو جنوں اور انسانوں میں سے تم سے پہلے گزر چکی ہیں تم بھی آگ میں داخل ہو جاؤ جب بھی کوئی جماعت داخل ہوگی اپنے ساتھ والی کو لعنت کرے گی یہاں تک کہ جس وقت سب ایک دوسرے سے آ ملیں گے تو ان کی پچھلی جماعت یعنی جو بعد میں آئی اپنی پہلی یعنی جو پہلے سے وہاں موجود تھے ان کے متعلق کہے گی اے ہمارے رب ان لوگوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا
تو انہیں آگ کا دگنا عذاب دے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا سبھی کے لیے دگنا ہے اور لیکن تم نہیں جانتے, کیونکہ جو پیچھے والے تھے انہوں نے اپنے پیچھے والوں کو گمراہ کیا اور یہ گمراہی کا سلسلہ چلتا رہا. جیسے نوح علیہ السلام نے عرض کی تھی کہ یا رب اگر تو انہیں زندہ چھوڑے گا تو پھر یہ آگے نسلوں کو گمراہ کرتے چلے جائیں گے, لیکن تم نہیں جانتے. اور ان کی پہلی جماعت پچھلی سے کہے گی پھر تمہاری ہم پر کوئی برتری تو نہ ہوئی, تو عذاب چکھو اس کے بدلے جو تم کمایا کرتے تھے. پھر یہ کہ وہ جہنم والے وہاں سے نکلنے کا مطالبہ کریں گے. سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یریدون ان یخرجوا من النار وما هم بخارجین منها ولهم عذاب مقیم. وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں حالانکہ وہ اس سے ہرگز نکلنے والے نہیں, اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے. سورۃ یونس میں فرمایا ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. پھر ان لوگوں سے جنہوں نے ظلم کیا کہا جائے گا چکھو ہمیشگی کا عذاب, تمہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر اسی کا جو تم کمایا کرتے تھے. جہنم سے باہر نکلنے کے لیے جہنمی چلائیں گے کہ ہمیں باہر نکالا جائے. سورۃ فاطر میں آتا ہے وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ. اور وہ اس میں چلائیں گے اے ہمارے رب ہمیں نکال لے, ہم نیک عمل کریں گے اس کے خلاف جو ہم کیا کرتے تھے. تو کہا جائے گا کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی کہ اس میں جو نصیحت حاصل کرنا چاہتا تو حاصل کر لیتا, اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا تھا, بس چکھو کہ ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. یعنی اب تمہیں یہی رہنا ہے, چاہے وہ چیخیں چلائیں, چاہے رونا دھونا ڈالیں, چاہے ایک دوسرے پہ لعنت کریں, کچھ بھی کر لیں, وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے. پھر وہ جہنم سے چھٹکارے کے لیے مختلف طرح کی باتیں کریں گے. سورۃ المومنون میں آتا ہے قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون. وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی, ہم بد قسمت لوگ تھے اور ہم گمراہ لوگ تھے, اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال لے, پھر اگر ہم دوبارہ ایسا کریں تو یقیناً ہم ظالم ہوں گے. فرمائے گا اسی میں دور رہو اور مجھ سے کلام نہ کرو. وہاں وہ اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کر لیں گے لیکن اس کے باوجود بھی وہاں سے نکالے نہ جائیں گے. سورۃ غافر میں آتا ہے قالوا ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل. وہ کہیں گے ہمارے رب تو نے ہمیں دو دفعہ موت دی اور تو نے ہمیں دو دفعہ زندہ کیا, سو ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا, یعنی ہم مانتے ہیں ہم ہی قصوروار تھے تاکہ ہمیں معافی مل جائے, تو کیا نکلنے کا کوئی راستہ ہے؟ لیکن نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہوگا. پھر اسی طرح اللہ اور اس کے رسول کا کہنا نہ ماننے پر حسرت کا اظہار کریں گے کہ کاش ہم نے دنیا میں کوئی نیک عمل کر لیے ہوتے. سورۃ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسولا وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فادلونا السبیلا ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا. جس دن ان کے چہرے آگ میں الٹ پلٹ کیے جائیں گے وہ کہیں گے کاش ہم نے اللہ کا کہنا مانا ہوتا اور ہم نے رسول کا کہنا مانا ہوتا,
اور وہ کہیں گے اے ہمارے رب، بے شک ہم نے اپنے سرداروں اور بڑوں کا کہنا مانا، یعنی اللہ اور رسول کو چھوڑ کر اپنے بڑوں کی بات مانتے رہے، تو انہوں نے ہمیں اصل راہ سے گمراہ کر دیا، اے ہمارے رب انہیں دگنا عذاب دے اور ان پہ لعنت کر، بہت بڑی لعنت۔ لیکن وہاں ان کی یہ ساری باتیں بیکار جائیں گی، کوئی سنوائی نہ ہوگی۔ پھر وہ جنتیوں سے کھانا پینا مانگیں گے کیونکہ انہیں بھوک لگی ہوگی۔ سورۃ الاعراف میں آتا ہے، ونادى اصحاب النار اصحاب الجنة ان افيضوا علينا من الماء او مما رزقكم الله قالوا ان الله حرمهما على الكافرين۔ اور آگ والے جنت والوں کو آواز دیں گے کہ ہم پر کچھ پانی بہا دو، یا اس میں سے جو کچھ اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے وہی ہمیں دے دو۔ وہ کہیں گے بے شک اللہ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پر حرام کر دی ہیں، نہ تمہیں ٹھنڈا پانی ملے گا اور نہ جنت کا کھانا۔ اور اگر پانی مانگیں گے بھی تو کیسا پانی ہوگا؟ سورۃ الکہف میں فرمایا، انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وان يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا۔ بے شک ہم نے ظالموں کے لیے ایک آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتوں نے انہیں گھیر رکھا ہے، اور اگر وہ پانی مانگیں گے تو انہیں پگھلے ہوئے تانبے جیسا پانی دیا جائے گا جو چہروں کو بھون ڈالے گا، برا مشروب ہے اور بری آرام گاہ ہے، وہاں وہ موت کی تمنا کریں گے۔ سورۃ الزخرف میں آتا ہے، وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ۔ اور وہ پکاریں گے، اے مالک، یہ جہنم کا داروغہ ہے، تیرا رب ہمارا کام ہی تمام کر دے، ہمیں موت آ جائے، ہم ختم ہو جائیں۔ وہ کہے گا، إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ، بے شک تم یہی ٹھہرنے والے ہو، مرنا نہیں ہے یہاں۔ سورۃ العلیٰ میں بھی آتا ہے نا، ثم لا يموت فیہا ولا یحیا، وہاں نہ موت ہوگی نہ زندگی ہوگی، نہ جینے والوں میں اور نہ مرنے والوں میں۔ جہنم کے عذاب کی شدت کے بارے میں مختلف آیات اور احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ جہنم والوں پر مختلف رنگوں اور شکلوں کا عذاب جمع ہو جائے گا۔ ان کے نفس انتہائی تنگ اور گھٹے ہوئے ہوں گے، تنگ ترین جگہ پر اکٹھے کیے جائیں گے، اور یہ سب کچھ ان کے غم اور پریشانی کو بڑھانے کے لیے کیا جائے گا۔ جہنم کو ایک عمارت کی طرح سمجھیں کہ جس کے 7 دروازے ہیں، یعنی مختلف اعمال کے مطابق مختلف جگہوں پر مختلف لوگوں کو بند کیا جائے گا۔ جیسے جیل ہوتی ہے نا، تو اے کلاس، بی کلاس، سی کلاس، تو مختلف قیدیوں کو مختلف جگہوں پہ، اور جو بہت ہی خطرناک قیدی ہوتے ہیں ان کو اور زیادہ آگے بالکل اندھیرے میں رکھا جاتا ہے۔ تو جہنم کے بھی مختلف کمپارٹمنٹس ہوں گے، اور مختلف دروازوں سے مختلف طرح کے ظالموں کو اندر ڈالا جائے گا، اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کو آگ اس طرح انسرکل کر رہی ہوگی، انہا علیہم مؤصدہ فی امد ممددہ، جیسے فرنس ہوتے ہیں، بڑے بڑے اوون ہوتے ہیں، ان کے اندر ان کو گھسیڑ دیا جائے گا اور زنجیروں میں بندھے ہوئے ہوں گے، اور اندر جا کے ان کو سزا دی جائے گی۔ سب سے ہلکا عذاب اس کو دیا جائے گا جس کے دونوں پاؤں کے تلووں کے نیچے آگ کا انگارہ ہوگا بس، اور اس سے اس کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ انگارہ تو دور کی بات، کبھی ہاتھ پاؤں جلنے بھی لگے تو طبیعت گھبرا اٹھتی ہے انسان کی۔ پھر اعمال کے مطابق آگ پکڑے گی۔ صحیح مسلم میں ہے، سمرہ سے روایت ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ دوزخیوں میں سے کچھ کو آگ ان کے ٹخنوں تک پکڑے گی، اور ان میں سے کچھ کو ان کی کمر تک، اور کچھ کو گردن تک۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے جس کے گناہ کم ہوں گے اس کی آگ بھی کم ہوگی، اور جس کے زیادہ ہوں گے اس کی زیادہ، اور جو دنیا میں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں تو وہ وہاں بھی آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ پھر جسم کے مختلف حصے آگ میں ڈوبے ہوں گے۔ مسلم احمد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ ساتھ ٹخنوں تک آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ ساتھ ناک کی ابری ہوئی ہڈی والے حصے تک آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ ساتھ سینے تک آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعض لوگ دوسرے عذاب کے ساتھ ساتھ پورے کے پورے آگ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، سر سمیت۔
سجدے کے نشان کے علاوہ جسم جل جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم کے ہر عضو کو آگ کھا جائے گی, یعنی جلا کر بھسم کر دی جائے گی, سوائے سجدوں کے نشان کے, کیونکہ اللہ نے آگ پر حرام کیا کہ وہ سجدے کے نشان کو کھائے یعنی اس کو چھوئے. یہ یاد رکھیے کہ یہ جو دروازوں سے لوگ داخل ہوں گے نا, یہ کفار ہوں گے جہنم کے دروازوں میں, اور وہ بند جگہ جو ہوگی. لیکن جو مسلمان جائیں گے اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے لیے, وہ ہلکی جگہ پر ہوں گے. یعنی اسی لیے کہا نا, کسی کے ٹخنوں تک ہوگی اور کسی کے گھٹنوں تک, تو پھر اس کے بعد وہ نکل آئیں گے اس سے. اور یہ بھی ہے کہ کچھ مسلمان ایسے بھی ہوں گے کہ جو پورے آگ میں جل جائیں گے, وقتی طور پر ان پہ موت طاری کر دی جائے گی, اور پھر اس کے بعد ان کو نہر الحیات میں ڈالا جائے گا جہاں سے وہ دوبارہ زندہ ہوں گے اور اگنا شروع ہوں گے. سجدے کے نشان کے علاوہ جسم کا باقی حصہ جل جائے گا, تو یہ کس کے لیے ہے؟ سجدہ کون کرتا ہے؟ مسلمان ہی کرتے ہیں. پھر یہ کہ وہاں بے یار و مددگار بھی ہوں گے. سورۃ الانبیاء میں فرمایا لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. کاش وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اس وقت کو جان لیں جب وہ نہ اپنے چہروں سے آگ کو روک سکیں گے اور نہ اپنی پیٹھوں سے, یعنی سامنے بھی آگ پیچھے بھی آگ, اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. جہنم میں رسوا کن عذاب ہوگی, یعنی اوپر سے بےزتی بھی ہوگی. سورۃ الحج میں فرمایا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا فأولئک لهم عذاب مہین. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا, تو وہی ہیں جن کے لیے رسوا کن عذاب ہے. لوہے کے ہتھوڑوں سے عذاب دیا جائے گا, یعنی اوپر سے پٹائی بھی ہوگی. وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدِ. پھر یہ کہ نہ عذاب میں کوئی بریک آئے گی, ہلکا نہ ہوگا, اور نہ ہی بیچ میں کوئی سانس لینے کا موقع ملے گا. سورۃ الزخرف میں فرمایا اِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي عَذَابِ جَهَنَّمَ خَالِدُونَ لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. بے شک مجرم لوگ جہنم کے عذاب میں ہمیشہ رہنے والے ہیں, وہ ان سے ہلکا نہیں کیا جائے گا اور اسی میں نا امید ہو جائیں گے, مایوسی بھی آ جائے گی ساتھ, ڈپریشن طاری ہو جائے گا, عذاب کی شدت میں کوئی کمی نہ کی جائے گی. سورۃ فاطر میں فرمایا والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذالک نجزی کل کفور. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے, نہ ان کا کام تمام کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں, نہ ان سے کچھ عذاب ہلکا کیا جائے گا, ہم ایسے ہی ہر ناشکرے کو بدلہ دیا کرتے ہیں. سورۃ ابراہیم میں فرمایا یتجرعه ولا یکاد یسیغه ویأتیه الموت من کل مکان وما هو بمیت ومن ورائه عذاب غلیظ. اور اس کے پاس موت ہر جگہ سے آئے گی, حالانکہ وہ کسی صورت مرنے والا نہیں, اور اس کے پیچھے ایک بہت سخت عذاب ہے, عذاب میں اضافہ ہی ہوتا چلا جائے گا. سورۃ النبا میں فرمایا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. پس چکھو کہ ہم تمہیں عذاب کے سوا ہرگز کسی چیز میں زیادہ نہیں کریں گے, یعنی ان عذابوں پر مزید عذاب کی شدت اور عدت بڑھتی چلی جائے گی. اس عذاب کی وجہ سے خون اور پیپ کی وادیاں بہ نکلیں گی. مجاہد کہتے ہیں کہ ابن عباس نے فرمایا جہنم میں پیپ اور خون کی وادیاں بہ رہی ہوں گی جیسے دریا بہ رہے ہوں. میں نے عرض کیا نہریں, فرمایا نہیں وادیاں, وادی ہوتی دو پہاڑوں کے بیچ میں, تیزی سے پانی جاتا ہے اس کا. جہنمی خون کے آنسو روئیں گے, یعنی آنسو کی جگہ خون نکلے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنمی اتنا روئیں گے کہ اگر ان کے آنسوؤں میں کشتی چلا دی جائے وہ چل پڑے. جیسے نیاگرا فال جاتے ہیں آپ, تو وہاں پر پانی میں کشتی چل رہی ہوتی, تو اتنے آنسو جمع ہو جائیں گے, آنسوؤں کی ندیاں بہ جائیں گی اور اس میں کشتی چل پڑے. وہ پانی کے آنسوؤں کی جگہ خون کے آنسو روئیں گے,
دنیا میں تو محاورے کے طور پہ بولا جاتا ہے نا خون کے آنسو، وہ حقیقت میں خون کے آنسو ہوں گے. شدت عذاب کی وجہ سے جہنمی ہر چیز فدیے میں دینے کی خواہش کریں گے. سورۃ المائدہ میں فرمایا، ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جمیعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، اگر واقعی ان کے پاس زمین میں جو کچھ ہے وہ سب اور اس کے ساتھ اتنا اور بھی ہو تاکہ وہ اس کے ساتھ قیامت کے دن عذاب سے فدیہ دے دیں، تو قبول نہ کیا جائے گا، قبول تو ہوگا ہی نہیں، اور اگر ان کے پاس ہو بھی تو قبول نہیں ہوگا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. جہنم سے بچنے کے لیے بیوی، بیٹوں، بھائی، خاندان سب کو بطور فدیہ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. سورۃ المعارج میں فرمایا، یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى. حالانکہ وہ انہیں دکھائے جا رہے ہوں گے، مجرم چاہے گا کاش اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے فدیے میں دے دے اپنے بیٹوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، اپنے خاندان کو جو اسے جگہ دیا کرتا تھا، یعنی دنیا میں کام آتے تھے، اور ان تمام لوگوں کو جو زمین میں ہیں، سب کو بدلے میں دے دے، پھر اپنے آپ کو بچا لے. ہرگز نہیں، یقیناً وہ جہنم ایک شعلہ مارنے والی آگ ہے، منہ اور سر کی کھال کو اتار کھینچنے والی ہے. پھر اسی طرح جہنم میں عذاب کی مختلف صورتیں ہوں گی، جیسے انتڑیاں گھسیٹنے کا عذاب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے عامر ابن لحی الخزائی کو دیکھا کہ وہ جہنم میں اپنی انتڑیاں گھسیٹ رہا ہے، یہی وہ پہلا شخص ہے جس نے صاحبہ کی رسم نکالی. تو ایسے لیڈرز جنہوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کیا، کیونکہ اس نے شرک کا آغاز کیا تھا، تو اس وجہ سے جتنے لوگوں کا شرک ہے وہ ان کے اوپر بھی اس کا وبال اور پھر اس کے اوپر بھی، تو اس لیے اس کی سزا بھی سخت. پھر اسی طرح کچھ لوگوں کو تانبے کے ناخنوں سے اپنے آپ کو چھیلنے کا عذاب دیا جائے گا، یعنی اپنے آپ کو نوچ رہے ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے معراج کرائی گئی تو میں ایک قوم پر گزرا، ان کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ ان ناخنوں سے اپنے چہرے اور سینے چھیل رہے تھے. تو میں نے کہا، یہ کون لوگ ہیں جبریل؟ انہوں نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے، ان کی عزتوں سے کھیلتے تھے، یعنی ان کی غیبت کرتے تھے. اب دیکھیے کہ جیسے چھری کتنی تیز ہوتی ہے نا، تو کیسے ناخن ہوں گے کہ جس سے اپنی ہی کھال اجڑ جائے. پھر لوہے کی کینچیوں سے کاٹے جانے کا عذاب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسراء والی رات میں میں ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے منہ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے. میں نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ بتایا گیا، یہ دنیا کے خطیب ہیں جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے اور اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، حالانکہ وہ کتاب کی تلاوت کرتے تھے. کیا وہ عقل سے کام نہ لیتے تھے؟ پھر اسی طرح الٹا لٹکا کر منہ چیرا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے میرا بازو پکڑا، مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے. ایک جگہ میں کیا دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ الٹے لٹکائے گئے ہیں، ان کی باچھوں کو پھاڑا جا رہا ہے اور وہاں سے خون بہ رہا ہے. میں نے کہا، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ وقت سے پہلے روزہ افطار کر دینے والے لوگ ہیں. یعنی ہم عام طور پر ان چیزوں کو، اچھا کوئی بات نہیں، ہو گیا ہوگا وقت، یعنی جو قانون ہے وہ قانون ہے، جو حد ہے وہ حد ہے، جو لمٹ ہے وہ لمٹ ہے. جیسے وضو کرتے ہوئے ایڑیاں خشک رہیں تو ان کو آگ کا عذاب ہوگا، اور اسی طرح یہ، یعنی کہ دین کے جو معاملات ہیں ان کے بارے میں صحیح علم حاصل کرنا چاہیے اور پھر اس علم پر عمل کرنا چاہیے، سستی سے عبادتیں نہیں کرنی چاہیے. پھر اسی طرح جو خودکشی کرنے والے ہیں، جس چیز سے اپنے آپ کو ماریں گے اسی کا عذاب دیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے آپ کو لوہے کے ہتھیار سے قتل کیا تو وہ ہتھیار اس کے ہاتھ میں ہوگا، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ میں رہے گا، اپنے پیٹ میں گھونپتا رہے گا. جس نے زہر پی کر خودکشی کی وہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں اسے گھونٹ گھونٹ پیتا رہے گا.
جس نے اپنے آپ کو پہاڑ یا اونچی جگہ سے گرا کے خودکشی کی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں آ کے پہاڑ سے گرتا رہے گا، بار بار گرے گا، بار بار، یعنی باقی تکلیف ہے اپنی جگہ، مزید یہ بھی. تو کتنے آرام سے لوگ کہہ دیتے ہیں ہم سوئسائڈ کرنے لگے ہیں. اس سزا کو جان لیں تو کبھی نام نہ لیں. پھر زناکاروں سے آنے والی بدترین بدبو ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے میرا بازو پکڑا اور مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے. وہاں کچھ لوگ تھے جو بری طرح پھولے ہوئے تھے، ان سے بیت الخلاء کی طرف بدترین بدبو آ رہی تھی. میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا زانی مرد اور زانی عورتیں، یعنی زنا کرنے والے لوگ. پھر اسی طرح کچھ اور عذاب بھی ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج رات میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ دو آدمی میرے پاس آئے، انہوں نے میرے ہاتھ تھام لیے اور مجھے ارض مقدس کی طرف لے گئے. وہاں میں کیا دیکھتا ہوں، ایک شخص تو بیٹھا ہوا ہے اور ایک شخص کھڑا ہے. اس کے ہاتھ میں لوہے کا انکس تھا جسے وہ بیٹھنے والے کے جبڑے میں ڈال کر اس کے سر کے پیچھے تک چیر دیتا، یعنی ایسے کنڈا سا جس سے وہ منہ چیر دیتا. پھر دوسرے جبڑے کے ساتھ بھی ایسے کرتا. اس دوران پہلا جبڑا ٹھیک ہو جاتا، اپنی اصلی حالت پہ آتا، پھر پہلے کی طرح وہ اسے دوبارہ چیر دیتا. میں نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرے ساتھ کے دونوں آدمی نے کہا آگے چلو. چنانچہ ہم آگے بڑھے تو ایک ایسے شخص کے پاس آئے جو سر کے بل لیٹا ہوا تھا. دوسرا شخص ایک بڑا سا پتھر لے کے اس کے سر پہ کھڑا تھا اور اس پتھر سے وہ لیٹے ہوئے آدمی کے سر کو کچل رہا تھا. جب وہ اس کے سر پہ پتھر مارتا تو پتھر اس کے ساتھ لگ کر دور چلا جاتا. وہ اسے اٹھا کر لاتا، ابھی پتھر واپس نہیں آتا تھا کہ سر دوبارہ درست ہو جاتا، بالکل ویسا ہی جیسے پہلے تھا. پھر آ کر اسے پتھر مارتا. میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا آگے چلو. چنانچہ ہم آگے بڑھے تو ایک تنور جیسے گڑھے کی طرف چلے جس کے اوپر کا حصہ تو تنگ تھا لیکن نیچے سے خوب فراخ. نیچے آگ بھڑک رہی تھی. جب آگ کے شعلے بھڑک کر اوپر کو اٹھتے تو اس میں جلنے والے لوگ بھی اوپر اٹھاتے، ایسے معلوم ہوتا ابھی باہر نکل جائیں گے. لیکن جب شعلے دب جاتے تو وہ لوگ بھی نیچے چلے جاتے. اس تنور میں ننگے مرد اور عورتیں تھیں. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ اس مرتبہ بھی یہی جواب ملا، آگے چلو. ہم آگے چلے، ہم ایک خون کی نہر کے اوپر تھے. نہر کے اندر ایک شخص تھا اور اس کے بیچ میں ایک آدمی کھڑا تھا جس کے سامنے پتھر رکھا ہوا تھا. نہر کا آدمی جب باہر نکلنا چاہتا تو پتھر والا آدمی اس کے منہ پہ اتنی زور سے پتھر مارتا کہ وہ پہلی جگہ چلا جاتا. اسی طرح جب بھی وہ نکلنے کی کوشش کرتا وہ شخص اس کے منہ پر اتنی زور سے پھر پتھر مارتا اور پھر وہ نہر میں اپنی اصل جگہ پہ چلا جاتا. میں نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے؟ جواب دیا آگے چلو. پھر میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، تم لوگوں نے مجھے رات بھر خوب سیر کرائی ہے، جو کچھ میں نے دیکھا ہے اس کی تفصیل بھی مجھے بتاؤ. انہوں نے کہا، جو آدمی تم نے دیکھا تھا جس کا جبڑا لوہے کے آنکس سے پھاڑا جا رہا تھا وہ جھوٹا آدمی تھا. جو جھوٹی باتیں بیان کرتا اس سے وہ جھوٹی باتیں دوسرے لوگ سنتے، اور اس طرح ایک جھوٹی بات دور دور تک پھیل جاتی تھی. اسے قیامت تک یہی عذاب ہوتا رہے گا. استغفر اللہ. اب یہ جو غلط خبریں، من گھڑت حدیثیں سوشل میڈیا پہ پھیلاتے رہتے ہیں، یہ بہت ہی خطرناک کھیل ہے. پھر اس نے کہا، جس شخص کو تم نے دیکھا کہ اس کا سر کچلا جا رہا تھا یہ ایسا انسان تھا جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا تھا لیکن وہ رات کو پڑا سوتا رہتا تھا اور دن میں اس پر عمل نہیں کرتا تھا. قیامت تک یہی عذاب ہوتا رہے گا. اور جنہیں تم نے تنور میں دیکھا وہ زناکار تھے، اور جن کو تم نے نہر میں دیکھا وہ سود خور تھے. پھر ان عذابوں کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جہنم میں ہمیشگی بھی ہوگی. سورۃ فاطر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذلك نجزی کل کفور. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، نہ ان کا کام تمام کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں اور نہ ان سے کچھ عذاب ہلکا کیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ دوزخ والے ہیں وہ اس میں نہ تو مریں گے اور نہ زندہ رہیں گے، موت کو بھی ذبح کر دیا جائے گا. صحیح بخاری کی روایت ہے، جب اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے اور اہل جہنم دوزخ میں پہنچ جائیں گے تو موت کو لایا جائے گا، پھر جنت اور دوزخ کے درمیان اسے ذبح کر دیا جائے گا. پھر ایک اعلان کرنے والا اعلان کرے گا، اے اہل جنت تمہیں موت نہیں آئے گی، اور اے اہل جہنم اب تمہیں بھی موت نہیں آئے گی. اس بات سے اہل جنت کی خوشی میں اضافہ ہوگا اور اہل جہنم کا غم اور بڑھ جائے گا. جہنم میں ہمیشہ رہنے کی دو اقسام ہیں. نمبر ایک، کسی بھی صورت جہنم سے نہ نکلنا. ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنا یہ کافروں کے لیے، وہ اس میں سے کبھی بھی نہ نکلیں گے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہم وما ہم بخارجین من النار.
اس طرح اللہ انہیں ان کے اعمال ان پر حسرتیں بنا کر دکھائے گا اور وہ کسی صورت آگ سے نکلنے والے نہیں. سورۃ المائدہ میں آتا ہے یریدون ان یخرجوا من النار وما هم بخارجین منها ولهم عذاب مقیم. وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں حالانکہ وہ اس سے ہرگز نکلنے والے نہیں اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے. پھر دوسری قسم کا جہنم میں ہمیشہ رہنا, یہ ایسا خلود ہے جس کا وقت متعین ہوگا لیکن بہت لمبا. یہ ایک متعین وقت تک کے لیے جہنم میں ہمیشہ رہنا ہے لیکن یہ بہت طویل ہوگا. لابثین فیہا احقابا, اس کی دھمکی اللہ نے ان لوگوں کو دی ہے جو کسی انسان کو ناحق قتل کرے. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدین فیہا, آیت کا مطلب یہ ہے کہ جو کسی کو ناحق قتل کرے گا وہ جہنم میں ہمیشہ رہے گا. اسی طرح اس میں وہ لوگ بھی آتے ہیں جو خودکشی کر لیتے ہیں لیکن لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہوتے ہیں, سزا بھگت کے وہ پھر نکل آئیں گے. یعنی ان کو ہمیشہ اس طرح نہیں رہنا ہوگا, ایک مدت تک رہنا ہوگا, جب وہ مدت ختم ہوگی تو پھر اس کے بعد وہ نکلیں گے. کفار کے علاوہ نافرمان مسلمان وہ سزا پا کر جہنم سے نکل آئیں گے. یہ پیچھے بھی ہم نے تفصیل سے بات کی تھی. اہل سنہ والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ اور دائمی طور پر جہنم میں رہنا صرف کفار کے لیے ہوگا. جہاں تک نافرمان لوگوں کا تعلق ہے تو جب وہ جہنم میں داخل ہوں گے تو اپنی نافرمانیوں کے مطابق آزاد کیے جائیں گے لیکن وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں رہیں گے. اسی طرح وہ شخص جو اس حال میں مر گیا کہ وہ بدکار ہو یا شراب نوشی کر رہا ہو یا چوری کر رہا ہو یا والدین کا نافرمان ہو اور اس نے توبہ نہ کی ہو تو اس کو بھی آگ کی دھمکی دی گئی ہے لیکن وہ ہمیشہ نہیں رہے گا وہاں. اگر وہ جہنم میں داخل ہو جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے درگزر کرے گا اور اللہ کا درگزر کرنا سب سے بڑی چیز ہے اور یہی حال باقی گناہوں کا بھی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جہنم سے نکالے جانے کے لیے شرط ہے شرک نہ کرنا, اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی رحمت سے کچھ ایسے لوگوں کو جہنم سے نکال دے گا جنہوں نے کبھی کوئی نیکی کا عمل نہیں کیا ہوگا. کچھ لوگوں پہ آسانی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو وقتی طور پہ موت دے دے گا. صحیح مسلم کی روایت ہے, ابو سعید خدری کہتے ہیں کچھ لوگ جو اپنے گناہوں کی وجہ سے دوزخ میں جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو موت دے دے گا یہاں تک کہ آگ ان کو جلا کر کوئلہ بنا دے گی, اس کے بعد شفاعت کی اجازت دی جائے گی. جابر کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل توحید میں سے کچھ لوگ جہنم میں عذاب دیے جائیں گے یہاں تک کہ اس میں کوئلہ ہو جائیں گے, پھر رحمت ان کو پا لے گی تو وہ نکالے جائیں گے اور جنت کے دروازے پر ڈال دیے جائیں گے. جہنم میں رہنے والے جو ہیں وہ مشرکین ہیں. سورۃ البینہ میں آتا ہے ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ. اسی طرح کفار, سورۃ البقرہ میں آتا ہے والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کیا اور انہیں جھٹلایا وہی اہل دوزخ ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. مرتد یعنی جو دین سے پھر جائیں. سورۃ البقرہ میں فرمایا وَمَن يَرْتَدِدْ مِنكُمْ عَن دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اور تم میں سے اگر کوئی اپنے دین سے برگشتہ ہو جائے, یعنی مسلمانوں کے گھر پیدا ہوا, نمازیں پڑھتا رہا, حج زکات سب کچھ ادا کیا, پھر دماغ پھر گیا اور کفر اختیار کر لیا, دین کے خلاف ہو گیا, پھر اس حالت میں مرے کہ وہ کافر ہی ہو, تو ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخرت دونوں میں ضائع ہو گئے اور یہی اہل دوزخ ہیں جو اس میں ہمیشہ رہیں گے. پھر اعتقادی منافق, ایک ہے عملی منافق ہوتا ہے نا اور ایک اعتقاد جس کا منافقت ہے, اندر کفر ہو اوپر اوپر سے صرف اسلام ظاہر کریں. تو سورۃ توبہ میں ان کے بارے میں آتا ہے
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. منافق مردوں، منافق عورتوں اور کافروں سے اللہ نے دوزخ کی آگ کا وعدہ کر رکھا ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور وہ انہیں کافی ہے، ان پر اللہ کی پٹکار ہے اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے. اسی طرح وہ لوگ جو چاہے اللہ کو مانتے ہوں، آخرت کو مانتے ہوں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانتے ہوں، ان کے لیے بھی آگ کے عذاب میں سے خلود ہے. میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ آپ کہہ رہی تھیں کہ جو قرآن جانتے ہیں اور لیکن رات کو سوتے رہتے ہیں، اس کو تھوڑا سیلیبریٹ کر سکیں گی؟ یعنی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، فجر کے لیے نہیں اٹھتے، یعنی حفظ کر لیا اور سستی کے مارے کبھی عشاء قضا کر دی، کبھی فجر کے لیے اٹھے ہی نہیں، جب دل چاہ اٹھے، جب دل چاہ سوئے. دو تین باتیں شیئر کرنی تھی. نمبر ون، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں کہا کرتے تھے کہ جب عذاب کی آیات سنو تو پناہ مانگے. وہ جس کو جتنی سمجھ ہوئے گی اور جتنی زیادہ اس کا نالج ہوگا، ہم بھی شروع سے ہی قرآن پڑھتے ہیں، لیکن جب یہ اکٹھا پڑھا گیا اور ہر چیز سامنے آئی تو زیادہ واضح ہو گیا، اور ایک ایک بات پر، ایک ایک آیت پر جو ہے نا پناہ مانگی جا رہی تھی جتنے ہم لوگ یہاں سن رہے تھے. الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. اسی لیے ہر نماز کے بعد وہ پڑھنے کے لیے بھی کہا گیا نا، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر و اعوذ بک من عذاب جہنم. کل اتفاق سے ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہی تھی جس میں یورپ کے ایک بڑے مشہور میوزیم کو آگ لگی، اور وہ ایک قلعہ تھا ایک زمانے کا، اور اس کاسل کو جس طرح سے آگ لگی اور ہر چیز اس میں اس طرح تباہ ہوئی، اور ان کو اتنا غم، ہسٹری پوری، اور ان کی سامان اور ان کی چیزیں، اور وہ ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز اس وقت راک میں سے ڈھونڈ رہے ہیں کہ کیا کیا تھا. تو یہ تو دنیا کا خسارہ ہے، اور یہ تو سامان، پرانا سامان، اور ہمارے اپنے اعمال ناموں کا یہ تو آگ لگنے والی بات ہے کہ اگر ہم نہیں اس پہ عمل کرتے اور نہیں اس پہ چلتے. اللہ تعالیٰ ہمیں پناہ دے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا کے رکھے. اور استاذہ جی، ایک اور تیسری بات تھی کہ تم مومنوں کو تکلیف دیتے ہو، تو ہم یعنی جیسے حضرت بلال رضی اللہ عنہ، حضرت عمار، حضرت یاسر، ان لوگوں کو اسلام لانے پر تکلیفیں دی گئی تھی نا، اور آج بھی اگر مسلمانوں کو تکلیف دی جاتی ہے ایمان اور کلمے کی وجہ سے تو اس میں شامل. آپس میں انسان اگر ظلم کرتا ہے نا تو اس کی تو پکڑ ہوگی. اصل میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی تفصیل سے جہنم کا ذکر کیوں کیا ہے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب باتیں کیوں بتائیں. یہ ایک ڈیٹرنٹ ہے، ہمارے لیے ایک ڈراوا ہے، یعنی جہنم جو ہے نا وہ ایک ڈراوا ہے، تاکہ لوگ برے کاموں سے بچ جائیں، ان غلطیوں کو چھوڑ دیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اسے کچھ ہے نہیں، سن کے پھر سنی انسنی کر دیتے. سانپ اور بچھو کا ذکر ہوا نا، ابھی کوئی کہہ دے نا اس کمرے میں سانپ ہے، شاید اس کمرے میں سانپ ہے، کوئی اس کمرے میں نہیں جائے گا. اس دن یہاں پہ ایک چھوٹا سا کیڑا گھوم رہا تھا، تو ہم سارے کتنے کانشیس ہو رہے تھے کہ کسی طرح سے اسے چھٹکارا ہو جائے. اور وہاں کے سانپ اور بچھو کی جو ڈسکرپشن ہے، اس اللہ تعالیٰ بچا دے بس ہمیں. آج کے لیے اتنے کافی، کل ہم انشاءاللہ شروع کریں گے جہنم میں لے جانے والے اعمال، یعنی وہ کون سے کام ہے کہ جن سے انسان اس طرف لے جایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.